नाम में आप सबकी सलामती हो। आपकी भी सलामती। आइए हम खुदा के कलाम की ताज़ीम में अपने कदमों पर खड़े होंगे और कलाम खुदा को स्टडी करेंगे। मेरे साथ निकालिए 7वां कलमा और इसको हम देखेंगे मुकद्दस लूका की मार्फत लिखा गया इंजील में और उसका 23वां बाब और उसकी 46वीं आयत मुकद्दसा। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं लिखा है, फिर यीशु ने बड़ी आवाज के साथ पुकार के कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, और ये कहकर दम दे दिया। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने की बरकत हम सब होगा। आमीन। आप सब बैठ जाइए। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये तौफीक बख्शी है कि मैं आज यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पे सेकंड टाइम आई हूँ। फर्स्ट टाइम जब मैं आई थी तो सर जी यहाँ पर मौजूद नहीं थे, दुबई गए हुए थे, और आज जब मैं यहाँ पर हूँ तो सर जी यहाँ पर हैं और ये मेरे लिए बहुत ऑनर की बात है कि उनकी मौजूदगी में और बहुत से खादमीन की मौजूदगी में मुझे ये मौका मिला है कि मैं खुदा के कलाम को शेयर करूँ। और सेकेंडली मैं शुक्रगुजार हूँ पास्टर साहब की, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं यहाँ पर आकर कलाम की खिदमत करूँ, इस लायक समझा, इस काबिल समझा, तो इनके लिए भी मैं शुक्रगुजार हूँ। और बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ अपने हस्बैंड के लिए, जिनके साथ जुड़कर मैं इस चर्च का हिस्सा बनी और वो बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव है। आज भी मैं उन्हीं के साथ यहाँ पर आई हूँ। बच्चों के साथ भी सब कुछ बहुत टफ होता है, लेकिन वो बहुत कोऑपरेट करते हैं। घर में भी जब ऑनलाइन मीटिंग वगैरह वुमेन्स के साथ होती है तो वो बहुत ज़्यादा मेरे साथ कोऑपरेटिव हैं मेरी खिदमत के हवाले से, तो खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं इन सारी बातों के लिए। अब हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे। यहाँ पर जब हमने 7वां कलमा स्टडी किया है, जिसमें हमने पढ़ा कि खुदा के कलाम में लिखा है कि फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, और ये कहकर दम दे दिया। यहाँ पर जो बहुत गौर तलब बात है, इससे पहले आप 6 कलमों को सुन चुके हैं मुख्तलिफ खुदा की ज़ुबानी, जिनमें मोहब्बत, कफारा, फतामंदी, जिस्मानी गुण, इन सब कलमों को आप सुन चुके हैं। लेकिन जो 7वां कलमा है, जैसे अभी पास्टर साहब बयान कर रहे थे कि ये कामिलियत को ज़ाहिर करता है, 7 का जो अदद है, और यीशु मसीह की ज़ात वो कामिल खुदा भी है और कामिल इंसान भी है। सो वो बारहा अपनी जो है ज़मीनी सफ़र में ये कहता रहा कि मैं खुदा में से निकला और इस दुनिया में आया हूँ। मेरा भेजने वाला कोई इंसान नहीं है, बल्कि कौन है? खुदा है। जहाँ पर यहूदी उसे कह रहे हैं कि हम उसको मानते हैं कि जो अब्राहम को हम बाप अपना मानते हैं, या जो यहूदी अकीदा था, वो कहते हैं जी खुदा ही है हमारा बाप, हम किसी को बाप नहीं मानते। वो कहते हैं कि अगर तुम उसे बाप मानते तो तुम मेरा भी यकीन करते, अगर तुम मेरा यकीन करते, मुझे कबूल करते, तो फिर वो तुम्हारा क्या होगा? बाप होगा। सो आइए हम पहले हिस्सा पर गौर करेंगे, जिसमें लिखा है कि फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, ऐ बाप। बड़ी आवाज। पहली चीज, कुछ बातें जो मैं इस कलाम से रिलेटेड आपके साथ शेयर करूंगी। वैसे तो इस कलमे पर बहुत ज्यादा डॉक्ट्रिन है, बहुत से नजरिए हैं, लेकिन मैं कुछ बातें आपके साथ शेयर करूंगी। और जिसमें पहली बात है बड़ी आवाज, जोरदार आवाज। एक शख्स जिसको एक तकलीफ में मौत दी जा रही है, सलीब, जो कि एक लानती मौत तो है ही है थी, लेकिन रूमी दौरे हुकूमत में ये एक ऐसी मौत थी जो कि तवील लंबा अरसा जिसके ऊपर जो है ना एक कह लें कि सजा इसकी जो है बहुत लंबी थी, तवील थी। 2-2, 3-3 दिन जो मुजरिम थे वो लटकाए जाते थे इसी सलीब पर कि जब तक कि उनकी जान निकल नहीं जाती थी, जब तक कि वो दम दे नहीं देते थे, मर नहीं जाते थे, वो लटके रहते थे 2-2, 3-3 दिन। ये बहुत अज़ियतनाक मौत थी, और इसको इसलिए इतना पुरशद्दत बना दिया जाता था, इसलिए इसको इतना तकलीफ बना दिया जाता था कि जो देखने वाले हैं ना वो इससे क्या हासिल करें? इबरत हासिल करें।
ان کے دلوں میں کیا بیٹھ جائے؟ خوف بیٹھ جائے، تاکہ وہ کبھی بھی ایسی کوئی غلطی، کوئی ایسی خطا نہ کرنے پائیں۔ ان کے سروں پہ جو تختیاں لگا دی جاتی تھی نا کہ اس نے یہ جرم کیا ہے، اس نے یہ، جیسے یسوع مسیح کے سر پر کیا لگایا گیا، اس کی صلیب کے اوپر کیا تختی لگی؟ یہودیوں کا بادشاہ۔ تو وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ اب کوئی ایسی غلطی، کوئی ایسی خطا نہ کرے، اب کوئی ایسا جو ہے جرم نہ کرے۔ لیکن وہ جرم نہیں کر رہا تھا، وہ تو خدا کی کاملیت کو ظاہر کر رہا تھا، وہ تو سچائی کو ظاہر کر رہا تھا، وہ تو اپنے بھیجنے والے کے کام کو پورا کر رہا تھا۔ یہاں پر جو بڑی سزا اسے دی جا رہی ہے، اسے جو ہے رات کو ہی پکڑ لیا گیا ہے، اور تقریباً 15 گھنٹے سے وہ مسلسل کیا فیس کر رہا ہے؟ اذیت اور تکلیفیں فیس کر رہا ہے۔ کبھی کانٹوں کا تاج، کبھی تھوک، کبھی تماچے، کبھی اس کے کرتے کو پھاڑا جا رہا ہے، اور ایک کم 40 کوڑے، ایسے کوڑے جس سے بوٹیاں بھی نکل آئے، ایسے کوڑے جس سے آپ کا گوشت بھی نکل آئے، ایسے کوڑے اس کے بدن پر مارے جا رہے ہیں۔ لیکن دیکھیں، جب ہم انسان ہوتے ہوئے کسی تکلیف میں ہوتے ہیں، کسی بھی پرابلم میں ہوتے ہیں، یا ہماری جان نکلنے والی ہوتی ہے، جب آپ نے کسی مرتے ہوئے شخص کو دیکھا ہو تو بڑی مشکل میں ہوتا ہے، اور اس کی آواز نہیں نکل رہی ہوتی، بڑی مشکل میں ہوتا ہے۔ ہم بڑی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی آخری الفاظ سے منہ کھول دے کہ سارے کان کو یدی آخری گل پہنچ جائے، لیکن وہ جو مر رہا ہوتا ہے نا، اس کے آخری الفاظ کسی کو سمجھ آتے ہیں اور کسی کو سمجھ نہیں آتے، کیونکہ وہ بہت کم بول رہا ہوتا ہے اور اس کی آواز سمجھ میں نہیں آتی۔ لیکن وہ ایسی قدرت والا ہے کہ 15 گھنٹے سے مسلسل جو ہے تکلیف پانے کے بعد، اس کو جو ہے کانٹوں کا تاج پہنانے کے بعد، کوڑے مار دینے کے بعد، لہو لہان کر دینے کے بعد، اتنے بڑے بڑے کیل اس کے ہاتھوں پیروں میں ٹھوک دینے کے بعد، وہ پھر بھی بڑی آواز سے چلا کر کہہ رہے ہیں کہ اے خدا، میں اپنی روح، اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ انسان ہوتے ہوئے ہم کمزور ہیں، لیکن جب ہم خداوند میں ہیں تو پھر ہم کیا ہیں؟ مضبوط ہیں۔ اور وہ تو اس کا کیا تھا؟ اکلوتا تھا، جس کو اس نے اس دنیا میں اس لیے بھیج دیا کہ ہمارے لیے کیا ہو جائے؟ کفارہ ہو جائے۔ اس نے کیوں بھیج دیا؟ کہ ہم لوگ بچ جائے اور ہمارا کیا ہو جائے؟ خدا کے ساتھ ملاپ ہو جائے۔ اور وہ بڑی آواز کے ساتھ چلا کر کہہ رہے کہ ان کو کیا کر دے؟ معاف کر دے۔ بڑی آواز کے ساتھ جب وہ چلا رہا ہے تو اس میں یہ ہے کہ میں نے سارا کام پورا کر دیا ہے، جس کام کے لیے تو نے مجھے بھیجا ہے وہ کام مکمل ہو گیا ہے، اب میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ اور اس کی آواز بڑی بری نکل رہی ہے، اس کی آواز زوردار نکل رہی ہے۔ ہماری آوازیں دب جاتی ہیں تکلیفوں میں، پریشانیوں میں، ہم دب جاتے ہیں۔ ہم شاید پہلے تو مار کھاتے ہوئے چلا رہے ہوں، لیکن جنی سانو مار پہنی ہونی ساری آواز گھٹ ہو جاتی ہے۔ لیکن وہ سزائیں پا پا کے بھی، جب پہلے تو بے زبان برے کی طرح، جیسے یسایہ میں آیا کہ وہ بے زبان برا ہے، اس کے منہ میں زبان نہیں تھی، وہ نئی تکلیفوں میں بولا، لیکن جب بولنے کا وقت آیا تو وہ کس کے سامنے بول رہا ہے؟ اپنے باپ کے سامنے، اور بڑے حق سے بول رہے، کہہ رہے میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ مرنے والا شخص، دم دینے والا شخص، وہ کیا کہہ رہا ہے کہ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں، اور لیکن بڑے جوش کے ساتھ، بڑی اونچی آواز کے ساتھ چلا کر وہ کہہ رہے کہ میں اپنی جو روح ہے تیرے ہاتھوں میں سونپ دیتا ہوں۔ یہ پہلی بات جو ہم نے سیکھی کہ وہ ہم میں سے الگ اس لیے تھا کیونکہ وہ بہت زیادہ آواز میں چلا رہا ہے۔ اس کلمے میں ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ وہ کامل خدا بھی ہے، کامل انسان بھی ہے، وہ خدا کی طرف سے بھیجا ہوا ہے، اس لیے وہ اسپیشل ہے، وہ مختلف ہے ہم لوگوں سے، ہم جیسا نہیں ہے۔ تو وہ کیا ہے؟ بڑی آواز کے ساتھ چلا رہا ہے۔ ہم جسمانی طور پر کمزور ہیں، لیکن وہ کیا ہے؟ زوراور ہے۔ سیکنڈ چیز جو ہم اس میں دیکھیں گے وہ یہ ہے کہ وہ کہہ رہے اے باپ۔ کیا کہہ رہے؟ اے باپ۔ اور جب وہ اے باپ کہہ رہے، جتنا بھی اس کے بائبل میں ہم لوگ یسوع مسیح کے بارے میں پڑھتے ہیں، اور جب وہ دعا کر رہے ہیں، جب وہ خدا کو پکار رہے ہیں، تو وہ اپنا حق جتا رہے ہیں۔ اور سیکنڈ پوائنٹ بھی ہمارا یہی ہے کہ وہ حق جتا رہا ہے خدا کے ساتھ، اپنے اعتماد کو، اپنے حق کو شو کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے اے باپ۔ ہر کوئی پاویں اسی کتنا بھی کہتے رہے کہ اے باپ، لیکن باپ وہ کن کو ہے؟ کن کا ہے؟ جیسے یوحنا کی انجیل اس کے پہلے باپ میں لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا
किया, उसने उन्हें खुदा के फर्जंद होने का हक बख्शा। यानी जो उसके फर्जंद हैं, जो उसके बेटे बेटियां बन जाते हैं, जो मसीह को कबूल कर लेते हैं, जिनका ईमान ये होता है कि उसी की तरफ से वो इकलौता भेजा गया, हमारा कफारा हुआ, हुआ और तीसरे दिन जी उठा, जो उसके बेटे बेटियां हैं, जो उसके फर्जंद हैं, उनके पास ये हक है कि वो बाप को ए बाप कह सकते हैं, वो खुदा को अब्बा कह सकते हैं, वो उसे ए बाप कहकर पुकार सकते हैं। कौन? जो उसके फर्जंद हैं, जो उसके बेटे बेटियां हैं। वो जब अपने शागिर्दों को भी दुआ सिखाते हैं तो क्या कह रहे हैं? जब दुआ करो तो कैसे किया करो? ए हमारे बाप। वो तो चाहते हैं कि हम उसके बेटे बेटियां बन जाए, वो तो चाहते हैं हमारा टूटा रिश्ता उसके साथ बहाल हो जाए, वो चाहते हैं कि हम उसे ए बाप कह के पुकारें। लेकिन हम ही जो है ना कमजोर है, हम अपना आप जो है उसके हजूर सरेंडर नहीं करते। लिखा है कि फिरकियों के खत में लिखा है कि उसने ऐसा जो है फरमाबरदारी की कि सलीबी मौत तक को गवारा किया। मौत बल्कि सलीबी मौत को, अगरचे वो खुदा की सूरत पर था, लेकिन इसको उसने खुदा के बराबर होने की चीज ना जाना, उसने इस चीज को कब्जा में रखने की चीज ना जाना, बल्कि खुद को क्या कर दिया? खाली कर दिया। और यहाँ पर जब वो ए बाप कहता है तो वो इसी हक को इस्तेमाल कर रहा है कि बेशक वो उसी में से निकला और इस दुनिया में आया, उसी की तरफ से भेजा गया। और जब वो हक के साथ कहता है कि मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, तो बाप भी उसके इस एतमाद को, उसके इस भरोसे को, उसके इस जो है हक को पूरी तरह से वो जो है कबूल कर रहा है कि तू मुझे दे और मैं कबूल करता हूँ। थर्ड पॉइंट कि जब जिस मकसद के लिए यीशु मसीह इस दुनिया में आया, यानी निजात, वो किस मकसद के लिए? क्या हमें वो शिफा देने के लिए आया? क्या वो हमें मुश्किलों से निकालने के लिए आया? वो कफारा देने आया। पहले दिन से जो प्लानिंग थी वो क्या थी कि हमारा क्या हो जाए? कफारा हो जाए, हमारा टूटा रिश्ता खुदा के साथ बहाल हो जाए, यानी निजात देने आया। और जब निजात का सारा काम मुकम्मल हो गया, जब उसने आदमियों की तरफ देखकर, लोगों की तरफ देखकर उन्हें ये दिलासा दे दिया कि तमाम हुआ। छठा कलमा हमने सीखा ना, हमने कहा कि तमाम हुआ, यानी जिस काम के लिए मैं आया हूँ, जो काम मैंने करना था, ए बाप वो काम पूरा हो गया है, अब मेरी रूह में तेरे हाथों में सौंपता हूँ। यानी जिस मकसद के लिए वो इस दुनिया में आया, जिस मकसद को लेकर वो इस दुनिया में आया, जब वो काम मुकम्मल हो गया तो उसने कहा है बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। ऐ नहीं कीता कि अद्धा काम कीता ते अद्धा काम नहीं कीता, पूरा काम किया। और ये उसकी जात की जो है ना ब्लेसिंग्स थी, ये उसके जात के अंदर ये कुदरत थी कि वो जहाँ से गुजर जाता था तो बीमार क्या हो जाते थे, उसके साया से ही चंगे हो जाते थे। जो उसके पल्ले को छू लेता था उसके रोग खत्म हो जाते थे। ये उसकी जात की कुदरत थी कि उसके अंदर खुदा की कुदरत काम करती थी। ये खुदा ने उसे, जब हम मती उसका 11वां बाब और उसकी 27 आयत देखते हैं तो वहां पर लिखे कि मेरे बाप की तरफ से सब कुछ मुझे सौंपा गया है। यानी बाप ने खुद ही सब कुछ उसको क्या कर दिया है? सौंप दिया है। बाप ने सब कुछ पहले ही उसके इख्तियार में कर दिया है, पहले ही सब कुछ उसे दे दिया है। तो वो आया तो हमारे कफारे के लिए, आया तो हमारी निजात के लिए, आया तो हमें छुड़ाने और बचाने के लिए। लेकिन ये उसकी जात के अंदर कुदरत थी कि वो शिफाएं भी देता है, वो मुर्दों को जिंदा भी करता है, वो जो है मोजज़ात भी दिखाता है। और कहते हैं कि ईमान रखने वालों के दरमियान क्या होंगे? मोजज़े होंगे। जो उस पर ईमान रखेंगे, जो ये भरोसा रखेंगे कि मैं उसकी तरफ से आया हूँ और मेरे अंदर उसी की कुदरत काम करती है और मैं तुम्हें छुड़ाने और बचाने आया हूँ, जो ये ईमान रखेगा उसकी जिंदगी में क्या होंगे? मोजज़े। चौथी बात जो हम इस कलमे से रिलेटेड सीखेंगे और वो ये है कि जब यीशु मसीह ये कह रहे हैं कि मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, ऐ बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, तो वो खुदा पर भरोसा शो कर रहे हैं। वो अपने बाप पर क्या कर रहे हैं? भरोसा शो कर रहे हैं। सौंपने का अगर हम लफ्जी मानी देखें ना तो सौंपने के लफ्जी मानी क्या है? जमा करवाना, अमानत रखवाना। क्या मानी है?
जमा करवाना, अमानत रखवाना, यानी कोई चीज सुपुर्द कर देना। जैसे कलाम में लिखा है, यूहन्ना ही की इंजील में, मुकद्दस यूहन्ना की इंजील में लिखा है कि मुझे अपनी जान देने का भी इख्तियार है और इसे वापस ले लेने का भी इख्तियार है। उसके पास सारे इख्तियार थे, उसको सब कुछ सौंप दिया गया था, लेकिन वो फिर भी अपने बाप पर क्या करता है, भरोसा करता है कि मैं उसी में से निकला और इस दुनिया में आया और जो कुछ करता हूँ उसी के फजल से करता हूँ, इसलिए मेरा बाप ही है जो मुझे कबूल करे, मेरी रूह को कबूल करे और मैं वापस बाप के साथ जलाल में जाऊँ। ये उसकी कुदरत है, ये उसका भरोसा है खुदा पर। वो अपने भरोसे को शो करता है, वो अपने आप को, अपनी रूह को क्या करता है, हिफाजत में देता है। वो कहते हैं कि मैं तेरे हाथों में इसे सौंपता हूँ, मैं इसको हिफाजत में देता हूँ, तू मेरी रूह को क्या कर ले, कबूल कर ले। वो उसको जो है हिफाजत में देता है। और ये अल्फाज बहुत से लोग कहते हैं कि वो ये जो कलमा है ना, ये सातवां कलमा जो है, ये दुआ है एक जो ज़बूर 31 उसकी 5वीं आयत में है, और वहाँ पर ये वर्ड्स लिखी है कि ए बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। वहाँ पर ए बाप का वर्ड यूज नहीं हुआ, वहाँ पर लिखे कि मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, मेरे सच्चाई के खुदा, तूने मेरा फिदिया दिया। वहाँ पर दाऊद नबी इस बात को जो है बयान करते हैं, और यीशु मसीह यहूदी तालीम से बखूबी वाकिफ थे। यहूदी माएँ सोते वक्त अपने बच्चों को ये तालीम देती थी, ये सिखाती थी कि जब आपने सोना है ना, तो सोते वक्त अपने तकिए पे लेटते हुए आपने क्या कहना है, ए बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। वो ये सिखाती थी कि आपने खुदा के सामने क्या कहना है, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। वो अपने बच्चों को ये सिखाती थी जब वो सोते थे। तो यही वर्ड जब वो दम देने वाला है, जब वो इस दुनिया से जाने वाला है, तो वो क्या कह रहे हैं कि ए बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, मैं फिर तेरे पास इसको हिफाजत में देता हूँ। जहाँ से मैं आया हूँ, मैं इसी को फिर तेरे हाथों में हिफाजत में देता हूँ। वो उसी के सुपुर्द करता है। वो यहूदी तालीम से वाकिफ था, वो इन सारी तालीमात से वाकिफ था बखूबी, क्योंकि वो मुजस्सम कलाम है, वो रोज सच्चाई से मामूर रहा, और हमने उसका कैसा जलाल देखा, जैसे बाप के इकलौते। अगली बात जो हम इसमें सीखेंगे, पॉइंट नंबर 5, वो ये है कि वो अपनी मर्जी से कहता है कि बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। कोई जबरदस्ती उसके ऊपर जो है स्टिक लेके नहीं खड़ा, या कोड़ों की मार से वो डिसहार्ट होकर ये नहीं कह रहा कि मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। वो किसी बात से डिसहार्ट नहीं है, वो किसी बात से परेशान नहीं है, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, अपना एतमाद, अपना भरोसा अपने बाप पे शो कर रहे हैं। और ये वक्त उसकी जो है अब आ चुका है कि उसने काम मुकम्मल कर लिया है निजात का, और वो अपनी रूह क्या कर रहे हैं, उसके हाथों में सौंप रहा है। और 5th पॉइंट क्या है कि वो अपनी मर्जी से ये कर रहे हैं। सारा कुछ वो क्यों कर रहे हैं, रजा कराना तौर पर, फर्मा बरदारी करते हुए, खुदा की मर्जी को मानते हुए, आजिज़ी के साथ, खाकसारी के साथ, अपने आप को सरेंडर करते हुए वो क्या कर रहे हैं, अपने आप को इस कुर्बानी के लिए, इस कफारे के लिए, इस निजात के लिए पेश कर रहे हैं। कोई जबरदस्ती उसे खींच कर नहीं लेके जा रहे। शरीयत में जब कुर्बानियाँ चढ़ाई जाती थी, जो बर्रे बछड़े और इस तरह की कुर्बानियाँ चढ़ाई जाती थी, उसमें जो भी जानवर वगैरह कुर्बानी के लिए पेश किए जाते थे, उनको बड़ी जबरदस्ती खींच कर लेकर जाया जाता था। वो शायद कुर्बान होना नहीं चाहते थे, लेकिन उन्हें घसीट के लेके जाया जाता था कि हमने क्या करनी है, खुदा के हुजूर कुर्बानी चढ़ानी है, कभी अपने गुनाहों के लिए, कभी अपनी पाकीज़गी के लिए, और बहुत से तरीकों की वो क्या करते थे, कुर्बानियाँ चढ़ाते थे। और जब वहां पर वो लेकर जाते थे जानवरों को, तो जानवर क्या कर रहे होते थे, मैं कर रहे होते थे। वहां पे जानवरों का क्या होता था, मुमियाना होता था, वहां पर वो चिल्लाते थे, वो रोते थे। यीशु मसीह ने भी मैं कहा, यीशु मसीह भी चिल्लाए, लेकिन उसकी मैं में फर्क है। जानवर मैं करके रोते हैं,
لیکن وہ بے زبان برا اپنی مرضی سے چاہتا ہے کہ میں حاضر ہوں، مجھے اس کفارے کے لیے قربان کر دو، کیونکہ میرے باپ کی یہی مرضی ہے کہ میں تم سب کا کفارہ دے دوں۔ جانور میں آتے تھے، وہ میں کرتے تھے اور وہ کہتے تھے سانو چھڑ دو، اور سانو چھڑ دو، اسی قربان ہونا نہیں چاہتے۔ لیکن وہ کہتا ہے میں تمہارا اچھا چرواہا ہوں، میرے پیچھے آؤ، میری بھیڑیں میری آواز کو پہچانتی ہیں، وہ مجھے جانتی ہیں، میں تمہارا شافی ہوں، میرے پاس آؤ، شفا مل جائے گی، میں تمہارا اچھا چرواہا ہوں، میری سنو، میں روفے خدا ہوں، میں محیط ہوں، میں صادق القول ہوں، اس کی میں فرق ہے، وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ مجھے پالو گے تو تمہارے مشکلوں کے حل ہو جائیں گے، تم شفاؤں کے پیچھے بھاگتے ہو، مجھے شافی کو اپنی زندگی میں لے لو تو تمہاری مشکلیں جاتی رہیں گی، تمہاری بیماریاں جاتی رہیں گی۔ اس کی میں ہمارے لیے بھلائی ہے۔ جانوروں کی میانے میں کیا تھا؟ ان کا رونا تھا، لیکن اس کی میں کیا چھپی ہے؟ ہماری بھلائی چھپی ہے۔ لیکن جو اس کو سمجھتے ہیں، جو اس کی آواز کو سمجھتے ہیں، جو اچھی بھیڑیں ہیں، جو اچھے چرواہے کی آواز کو سمجھتی ہیں، وہ پھر اس کے پیچھے پیچھے اسی راہوں پر چلتے۔ اگرچہ یہ راستہ تنگ ہے، اگرچہ اس پر تکلیفیں ہیں، لیکن بعد میں اس میں زندگی کی راہیں ہیں اور شادمانی ہے، سرفرازی ہے، اقبال بندی ہے۔ پوائنٹ نمبر 6، دوبارہ ملاپ، جو کہ اس کلمے کیا کہنے کے ٹاپک بھی ہے، دوبارہ ملاپ۔ اور یہ ملاپ کیا ہے ہم اس پہ سیکھیں گے، یہ بہت اہم ٹاپک ہے۔ یسوع جب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، تو وہ باپ سے دوبارہ ملاپ کی بات کر رہے ہیں۔ وہ باپ سے کیا کر رہے ہیں؟ دوبارہ ملاپ کی بات کر رہے ہیں۔ میرے ساتھ نکالیے مقدس یوحنا کی انجیل، اس کا 17 باب اور اس کی 4 آیت۔ 17 چیپٹر اور اس کی 4 ورس۔ یہاں پر کچھ یوں لکھا ہے، جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا، جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا تھا، اس کو تمام کر کے میں نے زمین پر تیرا جلال ظاہر کیا۔ بیٹا یہاں پر باپ سے کیا کہہ رہے ہیں کہ جو کام تو نے مجھے دیا تھا، اس کو پورا کر کے میں نے کیا کر دیا؟ تیرا جلال ظاہر کر دیا ہے۔ شفاواں بھی ہو گئی نے، کفارہ بھی ہو گیا ہے، مشکلیں بھی حل ہو گئی نے، مردے بھی زندہ ہو گئے نے، سارے کو پتہ لگ گیا کہ تیرا جلال کیسا ہے۔ میں سب پہ یہ ظاہر کر چکا ہوں کہ میرے باپ کا جلال کیسا ہے۔ آگے لکھا ہے 5ویں ورس میں، اور اب اے باپ، تو اس جلال سے جو میں دنیا کی پیدائش سے پیشتر تیرے ساتھ رکھتا ہوں۔ کب سے؟ دنیا کی پیدائش سے پیشتر۔ پیدائش کے پہلے باپ اس کی پہلی اور دوسری ورس میں کیا لکھتا ہے؟ کیا لکھا ہے وہاں پر؟ اور پانیوں پر کیا جنبش کرتی تھی؟ لکھا ہے، اور اب اے باپ، تو اس جلال سے جو میں دنیا کی پیدائش سے پیشتر تیرے ساتھ رکھتا تھا، مجھے اپنے ساتھ جلالی بنا دے۔ پریس، وہ کہتے کام مکمل ہو گیا ہے، کفارہ ہو گیا ہے، نجات ہو گئی ہے، خلاصی ہو گئی ہے، مخلصی ہو گئی ہے، اب میں نے کام مکمل کر دیا، تیرا جلال ظاہر کر دیا، سب کو پتہ چل گیا۔ اب مجھے پھر سے کیا بنا دے؟ جلالی بنا دے۔ تیرا جلال دنیا پر ظاہر ہو گیا ہے، اب مجھے پھر سے میری روح کو کیا کر لے؟ قبول کر لے۔ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں تو اب بھی یہاں پر میرے نزدیک ہے۔ مجھے قبول کر، میری روح کو قبول کر اور مجھے پھر سے جلالی بنا دے۔ یہ ہے دوسرا دوبارہ ملاپ، اس کو کہتے ہیں دوبارہ ملاپ۔ یہ ہے دوبارہ ملاپ کہ وہ جہاں سے آیا پھر وہیں پر جانے کا خواہش مند ہے، اور یہ دوبارہ ملاپ ہوا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے پھر سے جلالی بنا دے۔
یہ وہ ساری باتیں ہیں جو ہم اس کلمے سے ریلیٹڈ سیکھتے ہیں. اور ابھی تک ہم نے سیکھا پوائنٹ نمبر 1 بڑی آواز کے ساتھ چلانا. دوسری بات حق کے ساتھ وہ اے باپ کہتا ہے اور یہ حق انہیں کے پاس ہے جو اس کے فضل ہے. تیسری بات کہ جب کفارے کا کام پورا ہو گیا تو اس نے کہا کہ سارا کام مکمل ہو گیا, اب میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. چوتھی بات کہ وہ اپنے باپ پر بھروسہ رکھتا ہے. ساڈی تو اکل ساڈے بھروسے ڈاما ڈولتے ہیں, اسی کہنے ہیں سانوں ہلے شفا ہونی ہے کہ نہیں, دعا نہیں کرائی جانی, دعا نہیں کرائی جانے. اس دن پاسٹر عبید صادق صاحب ایک میسج میں یہ بات شیئر کر رہے تھے کہ ایک بہن کوئی 11ویں بار جو ہے نا 11 خادمہ ہو گئی تے وہ نے سالے کو دعا کرائی تے کہندی ہو تسی 11ویں ہو جے کو میں آئی ہوں تے 12ویں ہو میں جے کو آئی ہوں نہ کہ شفا ہوئی نہ ہوئی تے پھر تے میں 13ویں کو جانی ہوں. کمی ہمارے ایمان میں ہے, کمی ہمارے بھروسے میں ہے, کمی ہمارے یقین میں. اور وہ دنیا پر رہتا ہوا بھی کیسی زندگی گزارتا ہے, نہ اس نے گناہ کیا نہ اس نے خطا کی, اس کے اندر کوئی برائی نہیں تھی. وہ بے عیب برا ہم دنیا والوں کے, ہم گناہگاروں کے گناہوں کو اٹھا لے گیا. وہ بے عیب برا تھا, اس کے اندر کوئی گناہ نہیں تھا, اس کے اندر کوئی خطا نہیں تھی. کلام میں لکھے کہ روح میں زندہ ہو تو روح کے موافق چلو بھی. آج دیکھو یہ جی چل رہے ہیں, ہمارے بھروسے خدا پر قائم ہے, ہمارے یقین خدا پر قائم ہے. کیا ہم جو چاہتے ہیں وہ پا لیتے ہیں, یا جو مشن خدا ہمیں دیتا ہے ہماری زندگیوں میں پورا ہو جاتا ہے؟ اگر تو ہو جاتا ہے تو یہ بہت بلیس بات ہے, آپ صحیح راستے پر چل رہے ہیں. چوتھی بات ہم نے سیکھی کہ وہ خدا پر کیا کرتا ہے, اپنا بھروسہ باپ پر شو کرتا ہے. اور پانچویں بات ہم نے سیکھی کہ وہ اپنی مرضی سے خود کو قربانی کے لیے کیا کر دیتا ہے, پیش کر دیتا ہے. چھٹی بات ہم نے سیکھی کہ وہ دوبارہ ملاپ کے لیے اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. اور اب ہم سیکھیں گے کہ ان ساری باتوں کو کہنے میں, ان ساری باتوں کو کرنے میں یہ کلمہ اس کے منہ سے صادر ہوا. صلیب پر اس نے 7 کلمے اس کی زبان مبارکہ سے صادر ہوئے, اور 7ویں کلمے پر آج آپ ٹیچنگ پا رہے ہیں جس کا جو ہے الفاظ ہے کہ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. اب اس میں ہم ایمانداروں کے لیے کیا بات ہے, ہمارے لیے سیکھنے کی کیا بات ہے, ہمارے لیے تسلی کی کیا بات ہے, ہمارے لیے بھلائی کی کیا بات ہے, وہ ہم دیکھیں گے. اور اس کی 7واں پوائنٹ ہے اس کلمے کا, وہ یہی ہے کہ ایمانداروں کے ساتھ اس کا وعدہ بھی ہے, اور اس کلمے میں اس کی تسلی بھی پائی جاتی ہے. لوگ بڑا کچھ کہتے ہیں اس کلمے کے بارے میں, کہتے ہیں جڑا سلیب تے چڑھایا گیا سی نا وہ یسوع کوئی نہیں سی, وہ تے دا کی سی, ہم شکل سی. تے جدوں لوکی انج کہندے نے نا تے اسی پھر منہ انج کر کے تے آ جاندے ہیں, کیونکہ ساڈے کول جواب بھی کوئی نہیں ہوندا سی کی دسی. ساڈے چ انج دے بھی لوگ ہیں نا جنہاں کو جواب کوئی نہیں ہوندا. ہم میں ایسے بہت سے لوگ ہیں, جب کالج میں, اسکول میں, کولیگز, آفسز میں, یا ایسے ہی نیبر آپ کے ایسے علاقے میں رہتے ہیں تو کوئی بھی آپ کو مل جائے اور اس بارے میں آپ سے کوئی بات کرے تو آپ کے پاس جو ہے صحیح آنسر نہیں ہوتا شاید کہ آپ اس چیز کو کیسے جسٹیفائی کریں, آپ اس چیز کو کیسے کلیئر کریں ان کے اوپر کہ نہیں کلام چینج لکھیے. یہ نہ تو کوئی فسانہ ہے نہ کوئی کہانی ہے. یسوع مسیح کا قربان ہونا نہ کوئی فسانہ ہے, نہ کوئی کہانی ہے, نہ کوئی ناول ہے, نہ کوئی ایسی سٹوری ہے. یہ حقیقت ہے کہ وہ بے عیب برا ہماری خاطر کیا ہوا ہے, قربان ہوا ہے. گناہ ساڈے سن, غلطیاں ہماری تھی, خطائیں ہماری تھی, اور کوئی ہم شکل نہیں تھا, وہ آپ پہ ہی تھی. ایویں تو نہیں سی نا کیا 2 پیرے والے کھلا دو, جتے قبر دے وچ رکھیا گیا سی اوتے کیا گیا سی کہ 2 پیرے والے رکھو کہ کوئی کٹ کے نہ لے جائے تے بعد چ کہن کہ زندہ ہو گئے, کیونکہ یہ گل تے پہلے ہی فیمس سی نا کہ اونے تیسرے دن جی اٹھا. سو اس بات پہ بھی ہم غور کریں گے کہ ہم کیسے ان باتوں کو ڈیفائن کر سکتے ہیں. لیکن جو 7واں پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایمانداروں کے ساتھ وعدہ بھی ہے اس کلمے میں اور تسلی بھی ہے. وہ ایسے نہیں ہمیں چھوڑ کر جاتا.
وہ ایسے ہی ہمیں بے سہارا نہیں چھوڑ جاتا، وہ ایسے ہی ہمیں جو ہے نا یہ بس میں تو چلا وا ہوں تسی جانو دے تہاڈا کام تہاڈا کفارہ ہو گیا، وہ وعدہ بھی کر رہے ہیں اور تسلی بھی دے رہے ہیں۔ میرے ساتھ نکالیے جو مقدس یوحنا کی انجیل، اس کا 14واں باب اور اس کی پہلی آیت سے 4تھی آیت تک۔ یہاں پر کچھ یوں لکھا ہے، تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی ایمان رکھو۔ یہ کن سے وہ بات کر رہے ہیں؟ ان سے بات کر رہے ہیں جو اس کے فرزند ہیں، جو اس پر ایمان رکھتے ہیں، جو اس پر بھروسہ رکھتے ہیں، جو اس کے شاگرد ہیں، جنہوں نے اس کے ساتھ وقت گزارا ہے، جو یہ جانتے ہیں کہ وہ کہاں سے آیا اور کہاں کو جاتا ہے۔ وہ ان سے کہہ رہے ہیں کہ تمہارا دل نہ گھبرائے کہ میں ٹوٹ چلا ہوا تو تھوڑا کی ہوئے گا، تمہارا دل نہ گھبرائے، وہ تسلی دے ہیں۔ تم خدا پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی ایمان رکھو، میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تمہیں کہہ دیتا، کیونکہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں۔ یہ وہ کیا کر رہے ہیں؟ تسلی دے رہے ہیں کہ گھبراؤ نہیں، فکر مند نہ ہو، میں تمہارے ایتھے چھڈ کے نہیں چلا، میں تواڈے نال ہاں۔ اگر تسی میرے نال فرما بردار رہو گے، اگر تسی اپنے آپ کو سرینڈر کرو گے، اگر آپ پوری فرما برداری میں خود کو اکارڈنگ ٹو بائبل اس کے حکموں کے مطابق اپنے آپ کو سرینڈر کرتے ہوئے چلتے جائیں گے، تو وہ کہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں اور میں جاتا ہوں اور وہاں پر تمہارے لیے کیا کرتا ہوں؟ جگہ تیار کرتا ہوں۔ اور تیسری ورس میں کہتے ہیں کہ اور اگر میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں تو پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا، تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو، اور جہاں میں جاتا ہوں تم وہاں کی راہ جانتے ہو۔ ایماندار سنت جانتے سن نا، یہ وہ وعدہ کر رہے کہ جہاں میں جاتا ہوں تمہیں بھی اپنے ساتھ وہاں لے جاؤں گا، وہاں بہت سے مکان ہیں، میں جا کر تمہاری بھی جگہ تیار کرتا ہوں۔ بس تم نے کیا کرنا ہے؟ تم نے سچائی کے ساتھ چلتے رہنا ہے، تم نے روح کے موافق کام کرنے ہیں، تم نے روح میں زندہ رہنا ہے، تو پھر تم میرے ساتھ وہاں پر ہوگے جہاں پر میں ہوں۔ یہ وہ وعدہ بھی کر رہا ہے اور آپ کو تسلی بھی دے رہا ہے کہ اس نے آپ کو چھوڑا نہیں ہے، وہ آپ کے ساتھ ہے۔ اور پھر وہ کہتا ہے یوحنا 16 باپ اور اس کی 28ویں آیت میں کہ میں باپ میں سے نکلا اور اس دنیا میں آیا ہوں، پھر دنیا سے رخصت ہو کر باپ کے پاس جاتا ہوں۔ یہ دوبارہ ملاپ ہے، یہ وہ حقیقت ہے جو وہ ہمیں سچائی بھی دے گیا، وہ ہمیں تسلی بھی دے گیا، وعدہ بھی ہمارے ساتھ کر گیا کہ میں پھر آ کر تمہیں بھی لے جاؤں گا۔ اس نے بادلوں پر آنا ہے اور اپنی دلہن کو اپنے ساتھ لے جانا ہے۔ پر جے دلہن دبیاں والی تے جھوڑیاں والی ہوئے تو پھر اسی اچھی رہے، دبے ہوئے تو پھر آپ نہیں جا سکتے۔ اگر اس کی دلہن کی مانے تو روز اپٹن لگائیں گے کلام کا، روز دلہن اپٹن لگا کے خود کو سجائیں گے اے چمک گلو، تو پھر آپ کیا ہوں گے؟ اس کی دلہن کی مانے اس کے ساتھ بادلوں پر جائیں گے، اس کے ساتھ سیر کریں گے بادلوں پر۔ پریز دی گاڈ۔ یہ ان ایمانداروں کے ساتھ وعدہ اور تسلی ہے جو اس پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ پھر وہ اگر یہ ملاپ باپ اور بیٹے کا ملاپ نہ ہوتا تو ہمارا بھی ملاپ خطرے میں ہوتا، ہمارا بھی ملاپ نامکمل نہ کافی ہوتا۔ اگر باپ کے پاس وہ اپنی روح نہ سونپتا، اگر اپنی روح اس کو حفاظت میں نہ دیتا تو ہمارے بھی کفارے کے اوپر جو ہے وہ انگلی اٹھتی کہ پتہ نہیں کفارہ صحیح ہے لیکن یہ اس کا دوبارہ ملاپ ہی ہے جس نے ہمارے اس دیے گئے کفارے کو بھی، ہمارے لیے جو کفارہ ہوا ہے اس کفارے کی بھی سچائی کو تصدیق کر دیا ہے، اس کی بھی ریالٹی کو شو کر دیا کہ واقعی سارے راستے کی ہو رہی ہے کفارہ۔ وہ باپ سے ملا ہے تو ہی ہمارا بھی ملاپ ہوا ہے، اگر وہ دوبارہ باپ سے نہ ملتا تو ہمارا بھی ملاپ نہ ہو۔ اسی لیے وہ کرنتھیوں میں کہتے ہیں پولس رسول، یہاں پر لکھا ہے کہ اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے اور سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں جس نے مسیح کے وسیلہ سے اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر دیا۔ سب چیزیں کس کی طرف سے ہیں؟
खुदा की तरफ से है, जिसने मसीह के वसीले से हमारे साथ क्या कर लिया है, मेल मिलाप कर लिया है। मसीह के जरिए और दरमियानी के जरिए साढ़े नाल की हो गया है, मेल मिलाप हो गया है। और अगली वर्ष में लिखा है कि और मेल मिलाप की खिदमत हमारे सुपुर्द की, मतलब ये है कि खुदा ने मसीह में होकर अपने साथ दुनिया का मेल मिलाप कर लिया और उनकी तकसीरों को उनके जिम्मे ना लगाया, और उसने मेल मिलाप का पैगाम हमें सौंप दिया है। बस हम मसीह के एलची हैं, गोया हमारे वसीला से खुदा इल्तमास करता है, हम मसीह की तरफ से मिन्नत करते हैं कि खुदा से मेल मिलाप कर दो। अब जो एलची हैं, जो खुदा के खादिम हैं, जो खुदा के पासबान हैं, जो खुदा के लीडर हैं, मुबशर हैं, वो क्या करते हैं, वो आपको यही बार बार कहते हैं कि मसीह दे नाल की कर लो, मेल मिलाप कर लो। मसीह के वसीले नाल खुदा दे नाल की कर लो, मेल मिलाप कर लो। जो खादिम है वो आपको बार बार ये कहते हैं कि आपका कफारा हो चुका है, आपके लिए फिदिया दे दिया गया है, आपके लिए निजात हो चुकी है, अब क्या कर ले, अब आप मेल मिलाप करें। मेल मिलाप तभी होगा जब आपका रिलेशन उसके साथ जुड़ जाए। मेल मिलाप तभी होगा जब आप अपना आप उसके हुजूर सरेंडर कर देंगे। मेल मिलाप तभी होगा जब आप तसल्सल के साथ उसके साथ झुकने वाले हो जाएंगे। सो ये सारे पॉइंट जो आज हमने सीखे इस कलमे पर, 7 पॉइंट हैं, जिसमें हमने और बहुत सी बातों के साथ ये भी सीखा कि ईमानदारों के साथ वादे भी हैं और तसल्ली भी है। सो हमें इसी तसल्ली में बने रहना है और खुदा के साथ हकीकी मेल मिलाप करना है, झूठी मूठी का नहीं कि बस हर इतवार हर जुमे उसी चर्च जाने हैं, किसी भी बड़ी कन्वेंशन इबादत का हिस्सा बन जाने, रोज का ताल्लुक ना ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਕਫਾਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼-ਰੋਜ਼ ਉਹਦੇ ਹਜ਼ੂਰ, ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼-ਰੋਜ਼ ਉਹਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਹੋਣੀ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਉੱਡਣਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ दुल्हन बनना। अगर आप उसकी दुल्हन बनना चाहते हैं, अगर आप उसके उन वादों को अपनी जिंदगी में लेना चाहते हैं कि वो आपके लिए दोबारा आए और आपको अपने साथ ले जाए, तो फिर आपको उसके लिए सजना होगा। मैं जल्दी से इन बातों को बहुत ज़्यादा प्यार नहीं करूँगी, सिर्फ 5 मिनट आगे बोल दूँगी। कुछ बातें जो कि लोग कहते हैं कि जी ये मसीह नहीं सी है कोई और सी, रेफरेंस नहीं खुलवाऊंगी, सिर्फ आपको बताऊंगी ताकि आपके लिए क्लियर हो जाए चीज़ें। कि अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन है, उसने 21 मार्च 1986 को एक रिसर्च की, जिसमें उन्होंने ये जो है ना यीशु मसीह के कफारे पर रिसर्च की। उन्होंने ये देखा कि मौत की वजह की, ये अमेरिकन जो है एसोसिएशन है, मेडिकल एसोसिएशन, 21 मार्च को 1986 में ये रिसर्च हुई है। कोई भी जाके गूगल पे इसको रिसर्च कर दीजिएगा। उन्होंने जब ये रिसर्च की तो उन्होंने बाकी सारी बातों को छोड़ दिया। उन्होंने कहा साढ़े वास्ते गल अहम ही नहीं है कि ओदी मौत नेज़ा लगन नाल कोई दिल शिर फट गया है, कोई होर काम हो गया, सानू इस गल नाल गरज ही नहीं, सानू बस इस गल नाल गरज है, साडा ईमान इस गल ते वे कि उस सलीब दे उत्ते होया, वो मसलूब हुआ है हमारी खातिर। वो कहते हैं हमें इस बात से गर्ज नहीं है कि वो दिल फट गया है, नेज़ा लगने से कुछ हो गया है या किस तरह से उसकी मौत वाक़या हुई है। हमें इस बात की खुशी है कि उसकी मौत कैसे वाक़या हुई है, सलीब पर। वो तस्दीक कर रहे हैं इस बात की कि वो कहीं फर्श पर नहीं, वो कहीं घर में नहीं, वो किसी बिस्तर पर नहीं, बल्कि कहाँ हुआ है, वो हमारे लिए वहां पर उसका किया हुआ है। जो कहा गया था, जो नविश्ते थे, जो सच्चाइयां नबियों की मार्फत बयान की गई थी, वो पूरी हुई कि वो सलीब पर हमारी खातिर चढ़ाया गया। वो लानती मौत जो हमारे गुनाहों की सजा थी, वो लानती नहीं था, लेकिन हमारी खातिर क्या हुआ, लानती। दूसरी बात कि उसकी टांगे नहीं तोड़ी गई। जैसे मैंने बताया कि ये बहुत जो है दर्दनाक जो है मौत थी, जो सलीबी अमल है ये सारा, और मुजरिमों की टांगे तोड़ी गई, लेकिन जब उसके पास आए टांगे तोड़ने के लिए तो बहुत जल्दी उसके दम निकल गए। जिवें असीं दुनियावी तौर पर कहते हैं ना कि बड़ा चंगा बंदा सी, इन्हें हाय भी नहीं की तेरे दम निकल गए, तो उसके पास उसकी टांगे तोड़ने की जरूरत ना आई। और ये क्यों किया जाता था, ये एक जो है ना यहूदियों की उन्होंने बात मानी हुई थी कि अगला दिन अगर रूमियों ने कि अगला दिन अगर कोई सब्बत का दिन है, कोई खास दिन है, तो मुजरिमों की क्या कर दी जाए, टांगे तोड़ दी जाए ताकि इनकी जल्दी मौत हो जाए।
وہ اس لیے اس کی ٹانگیں توڑ دیتے تھے کہ جلدی موت ہو جائے، لیکن اس کی کوئی ٹانگ توڑی نہ گئی۔ یہ نوشتہ وہاں پر پورا ہوا کہ فسا کے برے کی کوئی ٹانگ توڑی نہ جائے۔ یہ کہا گیا تھا موسیٰ کو کہ جب فسا کا برا ہو نا اس کی کوئی ٹانگ توڑی نہ جائے، اس لیے اس کی بھی کوئی ہڈی توڑی نہیں گئی، اس کی کوئی ہڈی نہیں توڑی گئی، جیسے فسا کے برے کے لیے کہا گیا تھا کہ اس کی کوئی ہڈی توڑی نہ جائے۔ اور پولوس پھر کرنتھیوں ہی میں کہتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے فسا کا برا ہے جو قربان ہو گیا۔ وہ اس کو کیا کہتے ہیں بیان کرتے ہوئے پولوس رسول کہ وہ فسا کا برا ہے۔ اور اسی طرح استثناء میں ہمیں یہ گواہی ملتی ہے، جب استثناء 18واں باب اور 21واں باب اس کی 22ویں اور 23ویں آیت دیکھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں صلیب کا جو ہے نا یہ ملتا ہے کہ وہ صلیب پر جو ہے لٹکایا جائے گا، اس کا کفارہ وہاں پر ہوگا، وہاں پر اس کی موت کس طرح سے ہوگی اس کی تصدیق ہوتی ہے۔ یہ نوشتہ ہمیں استثناء میں ملتا ہے۔ پھر صوبہ دار جو کہ یسوع مسیح کی موت کا انچارج تھا وہ اس بات کو بیان کرتے ہیں جب یوسف آتا ہے جو ارمیتھیا کا ہوتا ہے اور وہ لاش مانگتا ہے تو وہاں پر پلاطس جو ہے وہ صوبہ دار کو بلا کر معلوم کرتا ہے کہ واقعی اس کی دم نکل گئے ہیں، وہ جان دے چکا ہے جو یہ لاش لینے کے لیے آیا ہے۔ تو وہاں پر صوبہ دار بھی اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ واقعی وہ دم دے چکا ہے، وہ مر چکا ہے۔ پھر پلاطس خود مرکز 15 باب اور اس کی 44 ورس میں اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ واقعی اس کی موت ہو چکی ہے اور تم لاش کو لے جاؤ۔ پھر پہلے والے جن کا منہ بند کروانے کے لیے انہیں روپے پیسے دیے گئے کہ یہ کہیں بیان نہ کر دیں کہ وہ تیسرے دن کی ہو گیا زندہ ہو گیا، ان کو روپے دیے گئے تاکہ وہ کسی کے سامنے اس بات کو بیان نہ کریں۔ ان ساری باتوں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ وہ کوئی جھوٹا نہیں تھا، وہ یسوع مسیح تھا جو کہ صلیب پر ہوا، اسی نے ہمارا کفارہ دیا۔ وہ کوئی ہم شکل نہیں تھا، وہ کہیں بھاگا نہیں تھا، وہ وہی تھا جس نے ہمارا کفارہ دیا ہے۔ یہ سارے نوشتے، یہ ساری باتیں اس چیز کو ثابت کرتے ہیں۔ صوبے دار کی گواہی، پلاطس کی گواہی اور یہ نوشتے امریکن ایسوسی ایشن ایک میڈیکل فیلڈ سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی اس چیز کو مانتے ہیں کہ وہ صلیب ہی پر ہوا ہے۔ سو یہ ساری باتیں مل ملا کر ہمارے لیے کیا ہے، بھلائی کو پیدا کرتی ہیں اور یہ چیزیں ہمیں بتاتی ہیں کہ واقعی یسوع مسیح ہمارے گناہوں کو اٹھا کر اس جہان سے وہ ہماری خاطر اس کفارے کو دیتا ہے، وہ ہماری خاطر قربان ہوتا ہے، اور ہم ضرورت ہے کہ ہم بھی اپنی جسمانی خواہشات کی قربانی دے اپنے آپ کو کھلی طور پر اس کے حضور سے رہبت کرتے ہیں۔ اگر کہیں پر بھی ہمارے اندر دنیا داری ہے تو ہم اس کو اپنے اندر سے نکالیں اور اپنے آپ کو خدا کے اکارڈنگ کریں۔ خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی بڑی